کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے اگر آپ کے سامنے کوئی جمائی لے تو چند ہی سیکنڈ بعد آپ کو بھی جمائی آنے لگتی ہے؟ لیکن آخر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیا جمائی صرف نیند آنے کی وجہ سے آتی ہے؟ حقیقت اس سے کہیں زیادہ دلچسپ ہے۔ زیادہ تر لوگ سمجھتے ہیں جمائی صرف تھکن یا نیند کی علامت ہے، لیکن سائنسدانوں کے مطابق ایسا ہمیشہ نہیں ہوتا۔ ایک نظریہ یہ ہے جمائی لینے سے ہمارا دماغ ٹھنڈا ہوتا ہے۔ جب ہم گہری سانس لیتے ہیں تو ٹھنڈی ہوا جسم میں داخل ہوتی ہے، جس سے دماغ کے درجہ حرارت کو متوازن رکھنے میں مدد مل سکتی ہے۔ اس وجہ سے دماغ بہتر طریقے سے کام کرتا ہے۔ ایک اور حیران کن بات یہ ہے کہ جمائی معتدی ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی کو جمائی لیتے ہوئے دیکھیں، اس کے بارے میں پڑھیں یا صرف اس کا ذکر سنیں تو آپ کو بھی جمائی آ سکتی ہے۔ سائنسدانوں کا خیال ہے اس کا تعلق ہمارے دماغ کی ہمدردی کی صلاحیت سے ہے۔ صرف انسان ہی نہیں بلکہ بہت سے جانور بھی جمائی لیتے ہیں، جیسے شیر، بلی، کتا، بندر اور کچھ پرندے بھی۔ جانوروں میں جمائی کبھی تھکن، کبھی دباؤ اور کبھی جسم کو سرگرم ہونے کے لیے تیار کرنے کی علامت ہوتی ہے۔ ہمیں بوریت کے وقت بھی زیادہ جمائیاں آتی ہیں۔ جب ہمارا دماغ زیادہ سرگرم نہیں ہوتا تو جمائی لینے سے وقتی طور پر چوکنا ہونے میں مدد مل سکتی ہے۔ البتہ اگر کسی شخص کو پورے دن میں بہت زیادہ جمائیاں آتی ہوں، حالانکہ وہ پوری نیند بھی لیتا ہو، تو یہ بعض اوقات کسی طبی مسئلے کی علامت بھی ہو سکتی ہے۔ ایسی صورت میں ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے۔ تو اب اگر کوئی تمہیں صرف نیند آ رہی ہے اس لیے جمائی آ رہی ہے، تو آپ جان لیں کہ یہ پوری حقیقت نہیں۔ جمائی ایک دلچسپ قدرتی عمل ہے جس پر آج بھی سائنسدان تحقیق کر رہے ہیں۔ تو بتائیں آج آپ نے کون سی نئی بات سیکھی، اور سچ سچ بتائیں کیا یہ ویڈیو سنتے ہوئے آپ کو جمائی آئی؟ اگر آئی ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور اس مزید دلچسپ معلومات کے لیے فالو کرنا نہ بھولیں۔ جمائی ایک قدرتی عمل ہے جس میں انسان یا جانور منہ کھول کر گہری سانس لیتا ہے اور پھر آہستہ سے خارج کرتا ہے۔ جمائی آنے کی کئی ممکنہ وجوہات ہو سکتی ہیں، مثلاً نیند کا آنا یا تھکن محسوس ہونا، بوریت یا سستی، دماغ کو چکنا رکھنے میں مدد، کسی اور کو جمائی لیتے دیکھنا یا اس کے بارے میں سوچنا۔ یہ ایک عام نفسیاتی اثر ہے۔ کبھی کبھار جمائی آنا بالکل معمول کی بات ہے، لیکن اگر بہت زیادہ جمائیاں آ رہی ہیں، شدید غنودگی ہو یا اس کے ساتھ چکر آ رہے ہوں، بے ہوش یا دیگر علامات بھی ہوں، تو یہ کسی طبی مسئلے کی علامت ہو سکتی ہے۔ جمائی ایک غیر ارادی جسمانی عمل ہے جس میں انسان منہ کو اچھی طرح کھولتا ہے، پھر آہستہ آہستہ سانس خارج کرتا ہے۔ یہ عام طور پر 5 سے 10 سیکنڈ تک جاری رہتا ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق اس کی کئی ممکنہ وجوہات ہیں۔ پہلے سمجھا جاتا تھا کہ جمائی آکسیجن کی کمی سے آتی ہے، لیکن نئی تحقیق اس نظریے کی مکمل تائید نہیں کرتی۔ دوسروں کو دیکھ کر جمائی آنا، اگر کوئی دوسرے جمائی لے تو ہمیں بھی جمائی آ سکتی ہے۔ کون سے جانور جمائی لیتے ہیں؟ کتے، بلیاں، بندر، شیر، ہاتھی، مگرمچھ اور کئی دوسرے جانور بھی جمائی لیتے ہیں۔ رحم مادر میں موجود بچہ بھی جمائی لیتا ہے، یعنی ماں کے پیٹ کے اندر بچہ بھی جمائی لیتا ہے۔ جمائی تقریباً ہر عمر کے انسان میں دیکھی جاتی ہے۔ جمائی کو مکمل طور پر روکنا آسان نہیں کیونکہ یہ غیر ارادی عمل ہے۔ تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ قریبی دوستوں اور خاندان کے افراد کی جمائی زیادہ معتدل محسوس ہو سکتی ہے۔ اسلام میں جمائی کو ناپسندیدہ قرار دیا گیا ہے کیونکہ یہ سستی کی علامت ہو سکتی ہے۔ احادیث میں ہدایت دی گئی ہے کہ جمائی آئے تو حتی الامکان اسے روکنے کی کوشش کریں، منہ کو ہاتھ سے ڈھانپ لیں، جمائی کے دوران آواز نکالنے سے بچیں۔ یہ آداب انسان کی شائستگی اور ادب کو ظاہر کرتے ہیں۔ جمائی لیتے وقت منہ مکمل طور پر کھل جاتا ہے، جبڑے کے عضلات کھینچتے ہیں، گہری سانس پھیپھڑوں تک پہنچتی ہے، دل کی دھڑکن کچھ لمحوں کے لیے معمول بڑھ سکتی ہے، دماغ اور چہرے میں خون کی روانی میں عارضی تبدیلی آ سکتی ہے۔ جمائی زیادہ تر کب آتی ہے؟ صبح جاگنے کے فوراً بعد، رات کو سونے سے پہلے، لمبا لیکچر، میٹنگ یا کلاس کے دوران، گاڑی میں لمبا سفر کرتے ہوئے، بوریت یا ذہنی تھکن کے وقت۔ کیا جمائی بیماری کی علامت ہو سکتی ہے؟
کبھی کبھار جمائی آنا بالکل معمول کی بات ہے، لیکن کبھی کبھار اگر آپ کو بہت زیادہ آ رہی ہے بغیر کسی وجہ کے تو یہ ہو سکتی ہے۔ تقریباً تمام واٹی ویئرز کسی نہ کسی شکل میں جمائی لیتے ہیں۔ جمائی عام طور پر 10 سے 5 سیکنڈ تک رہتی ہے۔ مسلسل بیٹھنے یا بوئے والے کام کے دوران سے بھی جمائی آتی ہے۔